अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल है। आप सब दोस्तों गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करें। नमाज जनाजे का तरीका आपको बताते हैं। पहली तकबीर के बाद सना पढ़ी जाए, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक। दूसरी तकबीर के बाद नमाज वाला दुरूशी पढ़ें, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تیسری تکبیر کے بعد مندرجہ ذیل دعاؤں میں سے کوئی ایک زیادہ سب دعائیں پڑھی جائیں۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ میں دعا پڑھی، اللهم اغفر لحيينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان، اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده۔ اے اللہ، ہمارے زندوں اور مردوں کو، ہمارے حاضر و غائب چھوٹوں اور بڑوں کو، ہمارے مردوں اور عورتوں کو بخش دے۔ اے اللہ، تو جس کو ہم سے زندہ رکھے تو اسلام پر زندہ رکھ، اور جس کو تو ہمیں سے موت دے تو ایمان پر وفات دے۔ اے اللہ، ہمیں اس کے اجر سے محروم نہ کر اور اس کے بعد ہمیں فتنے میں نہ ڈال۔ ترمذی مشکاۃ شریف کی حدیث ہے۔ ایک اور دعا ہے، اللهم لا تحرمنا اجره ولا تذلنا بعده۔ اے اللہ، تو ہمیں بھی اس کے اجر سے محروم نہ کرنا اور اس کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرنا۔ ایک اور دعا ہے، اللهم عفوك اللهم عفوك، اے اللہ ہم تجھ سے معافی کی خواستگار ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے معافی کے خواستگار ہیں۔ ترمذی ابو داؤد کی دعا ہے۔ ایک اور دعا ہے، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابده وابدله دارا خيرا من داره واهلي خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخل الجنه وعيش من عذاب القبر وعذاب النار۔ اے اللہ، تو اس کو بخش دے اور اس پر رحم فرما اور اس کو آرام سے رکھ اور اس سے درگزر فرما اور اس کو عزت سے مہمان بنا اور اس کی جگہ کو وسیع بنا دے اور اس کو پانی برف اور اولوں سے دھو دے اور اس کے گناہوں سے پاک کر دے، جس طرح تو سفید کپڑے کو میل کو چیز صاف کر دیتے ہیں، اور اس کو اس گھر سے بہتر گھر عطا فرما اور اس اہل سے بہتر اہل عطا فرما، بیوی سے بہتر بیوی عطا فرما، اور اس کو جنت میں داخل کر دے، اور اس کو قبر کے عذاب سے بچا، اور اس کو دوزخ کے عذاب سے بچا۔ ایک اور دعا ہے جس کا ترجمہ ہم آپ سے ذکر کرتے ہیں۔ اے اللہ، یہ تیرا بندہ ہے، تیرے بندے اور تیری بندی کا فرزند ہے، یہ گواہی دیتا تھا کہ تیرے سب کوئی معبود نہیں ہے، تو اکیلا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، اور یہ گواہی دیتا تھا حضرت محمد تیرے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ، یہ بندہ اب تیری رحمت کا محتاج ہے اور تو اس کو عذاب دینے سے بے نیاز ہے، یہ دنیا اور دنیا والوں سے الگ ہو گیا ہے، یہ گناہوں سے پاک ہے تو اس کو اور زیادہ پاک بنا دے، اگر یہ گناہ گار ہے تو اس کی مغفرت فرما، اور اے اللہ، تو ہمیں اس کے اجر سے محروم نہ کرنا اور اس کے بعد ہمیں گمراہی میں نہ ڈالنا۔ مستدرک حاکم کی دعا ہے۔ ایک اور دعا ہے، اے اللہ، تو ہی اس میت کا رب ہے، تو نے ہی اس کو پیدا کیا ہے، اور تو نے ہی اس کو اسلام کی طرف ہدایت دی ہے، تو نے ہی اس کی روح کو قبض کیا ہے، اور تو ہی اس کے ظاہر و باطن کو اچھی طرح جانتا ہے، ہم اس کے لیے سفارشی بن کر حاضر ہوئے ہیں، اے اللہ تو اس کو بخش دے۔ ابو داؤد کی روایت ہے۔ اللہ رب العالمین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔